कभी आपको एको करवाने का इत्तेफाक हुआ जो दिल की यानी दिल का स्कैन करते हैं, आप में से किसी ने करवाया? नहीं कराया? फिर आपको मेरी बात समझ नहीं आई। अच्छा वहां पर ना जी, उसमें होता ही है सिंपली, ओके, उसमें होता ही है सिंपली कि वो आपके हार्ट के ऊपर एक छोटा सा आला रखते हैं जेल के साथ, और उससे स्क्रीन के ऊपर आपके दिल के अंदर तक झांक के देख लेते हैं कि पंपिंग कैसे हो रही है, खून कितना फ्लो कर रहा है, कैसे धड़कन कैसे वगैरह वगैरह, बहुत कुछ देखते हैं उसमें, वॉल्व कैसे काम कर रहे हैं। तो मैं सोच रही थी, मुझे इसका इत्तेफाक हुआ, तो मैं सोच रही थी कि इस मशीन से तकवा तो कहीं नजर नहीं आएगा, कोई मशीन तकवा नहीं देख सकती। अगर मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत है तो इस मशीन से तो नजर नहीं आएगी। तो ये जाहिरी मशीनें और जाहिरी चीजें हमारे यानी अल्लाह की कुदरत नजर आती है, अल्लाह पे प्यार नजर आता है कि अल्लाह ने इस दिल के अंदर क्या कुछ छुपा दिया है, कैसे कैसे भेद है हमारे दिलों के अंदर। हम असल में क्या है वो तो यहाँ है ना, अंदर से क्या, हमारी नीयतें कैसी हैं, हमारे इरादे कैसे हैं, हम चाहते क्या हैं, हम किस चीज से मोहब्बत करते हैं, किस चीज से बुग़्ज़ रखते हैं, क्या करने का शौक रखते हैं, क्या नहीं, किसी को नहीं पता। कितना अल्लाह ने महफूज रखा, हमारे पर्दे रखे। और अगर हम किसी खराब चीज की भी चाहत रखते तो भी अल्लाह ने हमारे पर्दे रखे हुए हैं, तो किसी को भी नहीं पता चलता। तो ये तकवा का मामला भी फिर बराह रास्त किससे हो गया? अल्लाह ताला से। अल्लाह का तकवा यानी वो दिल जो सिर्फ अल्लाह देखता है, सिर्फ वो देख सकता है कि इसके अंदर किस किस यानी क्या क्या चीज है। इसी के अंदर हसद भी है, बुग़्ज़ भी है, यानी बदगुमानियां भी हैं, और नफरतें भी, और मोहब्बतें भी, और शौक भी, और जज्बे भी, और नीयतें भी, और इरादे भी, क्या कुछ समेटा हुआ इस दिल ने। तो तकवा का ताल्लुक असल में दिल के साथ है। जो आदमी गहराई के साथ मामलात पे गौर करता है वो तकवा की रविश पे कायम रहता है। यानी जो चीजों को दिल के साथ, दिल की आंखों के साथ देखता है वो तकवा पे कायम रह सकता है। एक होता है ना, हम इन आंखों से जाहिरी जाहिरी चीजें देखते हैं, मशीनों से देखते हैं, और एक क्या है कि हम दिल की आंखों से फिर देखने लगते हैं। दिल पर वो नूर बसीरत आता है, इल्म का नूर भी दिल पर होता है। जो इमाम शाफी को उनके उस्ताद ने कहा था कि ये अल्लाह का नूर है, व नूरुल्लाहि ला युअता लिआसी, और अल्लाह का नूर किसी गुनहगार को नहीं दिया जाता। यानी आप बहुत सा इल्म हिफ्स कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, फर सुना सकते हैं, लेकिन उसका नूर आपके दिल पे तकवा के साथ ही पड़ेगा। जब आप गहराई के साथ उस पर गौर व फिक्र शुरू करेंगे, एहसास रखेंगे, तो तकवा हकीकत में एक दाखिली कैफियत का नाम है। अगर कोई शख्स अंदरूनी तौर पर मुत्तकी ना हो तो बैरूनी रख रखाव उसको मुत्तकीन में शुमार नहीं कर सकता। फिर इसी तरह तकवा जो है अपने मुहासबे का नाम है कि इंसान जो कि अपने दिल को देखता है, अपने अपने अंदर के ख्यालात और जज्बात को जानता होता है, तो फिर वो अपना मुहासबा भी कर सकता है, संजीदगी के साथ गौर करता है, और मुस्तकिल तौर पर गौर करता रहता है, और मुस्तकिल तौर पर जायजा लेता रहता है कि मैं किस मौके पर क्या सोच रहा हूँ। यानी अपने ख्यालात को इंसान खुद पढ़ता भी है और फिर खुद एनालाइज भी करता है, और खुद ये एडिट कर सकता है, खुद ही उसमें से कुछ चीजें डिलीट कर सकता है, कुछ चीजें बाकी सेव कर सकता है। ये कोई और नहीं कर सकता, ये आपको खुद करना है। सेल्फ एनालिसिस, अपना मुहासबा आप, और ये होता रहेगा। यानी आपकी सेल्फ टॉक होती रहेगी अपने अंदर ही अंदर, अपने से बातें करते रहेंगे, चाहे आप लोगों की मजलिस में हो, कुछ भी कर रहे हो, अंदर की आवाज सुनते रहेंगे, तो आप तकवा की रविश इख्तियार करते रहेंगे। फिर आपको कुव्वत मिले, और जहां आपको पता चल जाए, डिटेक्ट हो गया ये है फॉल्ट, यहाँ है मसला, अब आप उसके आगे कमजोर हैं, बिछे हुए हैं, फिर अल्लाह से मदद मांगेंगे, अल्लाह ताला आप मुझे इससे निकालें। बिल्कुल ऐसे ही जैसे जिस्मानी बीमारियों को, मसलन अगर किसी का हार्ट स्कैन होता है और डॉक्टर उसको बताते हैं कि आपके हार्ट में फलां तकलीफ है, तो फिर वो उसको जान के बैठ तो नहीं रहता। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? वो किससे मिलता है जाके? कार्डियोलॉजिस्ट से। कार्डियोलॉजिस्ट से जाके मिलता है और वो कहता है कि अब मुझे आप इसका हल बताएं। वो उसके लिए क्या तजवीज करता है? कुछ दवाएं और कुछ परहेज। परहेज का नाम नहीं लिया आपने, क्योंकि हम परहेज वाली कौम नहीं है। परहेज को कुछ नहीं समझते, तकवा है ही परहेज। तो अब भी ऐसे लोग हैं जो आपका इलाज सिर्फ दवा से नहीं करते। दो तरीका इलाज है, एक में दवाइयां डोमिनेंट है
اور ایک میں پرہیز ڈومیننٹ ہے. دونوں میں اعتدال ہونا چاہیے. دوا بھی کرنی چاہیے اور پرہیز بھی کرنا چاہیے. دوا نہیں کریں گے تو علاج نہیں ہوگا, وہ کریکشن نہیں ہوگی فالٹ کی. اور پرہیز نہیں کریں گے تو وہ صحت مند نہیں ہو سکے گا آپ کا دل, یا جس جگہ کے بھی آپ علاج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو دل کے اندر جب کوئی خرابی آ جاتی ہے, نیت میں خرابی آ جاتی ہے, یا کوئی ایسی خواہش غلبہ پا لیتی ہے, یا کوئی چیز آپ کے دل میں وسوسہ غلبہ پا لیتا ہے, تو اس میں پھر آپ کو دونوں چیزیں کرنی پڑے گی. دوا بھی کرنی پڑے گی, کچھ چیزیں پڑھنی بھی پڑیں گی, اور کچھ چیزوں سے بچنا بھی پڑے گا. اس کے بغیر شفا نہیں ہوگی. اور اگر شفا نہیں ہوئی اور یہ بیمار دل لے کے چلے گئے, مر گئے, اوہ ہو, اس سے بڑا اپنے ساتھ ظلم کوئی نہیں. کیونکہ سب کچھ پیچھے رہ جائے گا. آپ کا جسم بھی, آپ کے ہاتھ پاؤں جنہیں سنوارتے رہتے ہیں, جنہیں خوبصورت بنانے کی فکر کرتے رہتے ہیں, یہ بال, یہ کھال, یہ سب کچھ سب پیچھے رہ جائے, سب قبر میں مٹی بننے والا ہے. روح نے جانا ہے, اور روح نے ساتھ کیا لے کے جانا ہے. روح جب جائے گی آگے, ساتھ کیا لے کے جائے گی؟ نفس مطمئنہ, قلب مطمئن. اگر آپ اس حال میں فوت ہوتے ہیں کہ آپ کا قلب مطمئن ہے, تو پھر آگے برزخ کی زندگی میں ایک اطمینان نصیب ہوگا. روح کو جہاں بھی جگہ ملے گی, جس بھی آسمان پہ, علیین میں, جس بھی درجے پہ, جو بھی جگہ اللہ نے رکھی ہے, تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ ایک اطمینان والی زندگی بسر کریں گے. کیونکہ یہ ساتھ جانا ہے. مال, اولاد, جسم سب پیچھے, سب زمین میں. آگے آسمانوں پہ جائے گی روح, اور اس کے ساتھ جائے گا آپ کا پیارا سا دل. اب سوچ سمجھ کے دل میں چیزیں رکھیے, ٹھیک ہے, اور اس کے مسلسل علاج کی فکر کیجیے. کیونکہ جسمانی طور پر بھی اگر دل صحیح کام کرتا ہو نا, تو باقی سارا جسم صحیح کام کرتا ہے. اور اگر دل کے کسی حصے کا فنکشن ٹھیک نہ ہو, تو آپ کے جسم کا کوئی حصہ مستقل طور پر بیمار رہ سکتا ہے, اور آپ جانتے بھی نہیں ہوتے کہ اصل خرابی تو دل میں ہے, پتہ بھی نہیں ہوتا, بیماری کہیں اور ہے. ہم ظاہر علاج کرتے رہتے ہیں, یہ جگہ خراب ہو گئی ہے, یہاں درد ہو گیا, یہ سوج گئی, انفلیمیشن ہو گئی. نہ بھائی, پیچھے جڑ تک جاؤ. تو دل جو ہے نا, یہ ایسے ہی جیسے مٹی کے نیچے وہ زمین میں پودا ہوتا ہے نا, اور اس کی جڑیں دور دور تک پھیلی ہوئی ہوتی ہیں. اگر آپ دل کو آپ دیکھیں نا, تصویر دل کی, تو دل کے اوپر چھوٹی چھوٹی رگیں ہوتی ہیں, ویسلز ہوتی ہیں, سارے جسم کے اندر بھی وہ پھیلی ہوئی ہیں, لیکن وہ ساری کنیکٹڈ ہے ہارٹ کے ساتھ. ٹھیک ہے. تو اگر یہاں پر صحیح بلڈ فلو ہو رہا ہے اور پورے جسم کو پہنچ رہا ہے, تو آپ انشاءاللہ ایک ہیلدی, ایکٹیو, بہترین انسان ہو. اسی طرح اگر دل کے اندر خیر ہے, اچھائی ہے, تو وہ تقویٰ ہے, تو وہ آپ کی پوری زندگی کو رول کرے گا. اس لیے اس کی طرف توجہ کی ضرورت, حتیٰ کہ آپ کے اعمال کی قبولیت کا انحصار بھی اسی پر ہے. ابن قیم کہتے ہیں, تقویٰ کے کچھ مراتب بھی ہیں. ابن قیم کہتے ہیں, دل اور اعضاء کو گناہوں, سوری میں بات کر رہی تھی اور بیچ میں کہیں اور چلی گئی اور اصل بات چھوٹ گئی. تو جیسے دل کے اوپر رگیں ہوتی ہیں نا, ایسے پورے جسم میں بھی رگیں ہوتی ہیں. تو دل کی جو رگیں ہیں وہ بنیاد کا کام کرتی ہیں. ٹھیک ہے. جیسے زمین کے اندر جڑیں جاتی ہیں, اور پھر جتنی اچھی زمین, سوائل اچھی ہو, جڑیں دور تک پھیلے, مضبوط ہو, درخت اتنا ہی کیسا ہوتا ہے, درخت اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے, اس کے پتے اتنے ہی گرین ہوتے ہیں. اور پھر پتوں کے اندر بھی رگیں دیکھی ہوں گی آپ, ان رگوں کا تعلق نیچے سے بھی ہے, اوپر سے بھی ہے. پتے اپنی غذا صرف زمین سے نہیں لیتے, کہاں سے لیتے ہیں, سورج سے بھی لیتے ہیں, روشنی سے بھی لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہماری بھی جو, ہمارے لیے بھی غذا اوپر سے بھی آتی ہے اور نیچے سے بھی آتی ہے. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایک اچھا انسان بننا چاہتے ہیں, تو سب سے زیادہ آپ کو اپنے قلب, دل پر کام کرنے کی ضرورت ہے, اور اس کا علاج اور اس کا پرہیز. اس لیے آپ دیکھیں کہ ابن قیم کہتے ہیں, تقویٰ کی 3 درجات ہیں. دل اور اعضاء کو گناہوں اور حرام کاموں سے بچانا, حرام کاموں سے بچانا. اب یہ کیا ہے, اس کو دوسرے لفظوں میں کیا کہیں گے, وقایا یا پرہیز. اور انگریزی میں کیا کہتے ہیں پرہیز کو, یہ ہے ہی کوئی نہیں لفظ انگریزی میں, پریکاشن. صحیح, پریکاشن. تو پریکاشن لینی ہے کس چیز سے, حرام کاموں سے. پھر وہ کہتے ہیں اس کے بعد مکروہ کاموں سے. کیونکہ ہم عام طور پہ کیا پوچھتے ہیں, یہ حرام تو نہیں, وہ حرام نہیں تو بس ٹھیک ہے, اب چھٹی ہے, اب جو مرضی کرے. کئی لوگ کہتے ہیں میں نے پڑھا تھا یہ مکروہ ہے, تو مطلب یہ کہ کچھ تو کر ہی سکتے ہیں نا, کچھ تو جواز ملتا ہی ہے, مکروہ ہی ہے نا, کون سا حرام ہے. ٹھیک ہے مکروہ ہے, لیکن مکروہ کس کو کہتے ہیں, ناپسندیدہ کو. تو آپ ناپسندیدہ کام کر کر کے متقی بن سکتے ہیں نہیں. تو پہلا درجہ کیا ہے, حرام سے بچنا. دوسرا درجہ کیا ہے, مکروہ سے بچنا. تیسرا کیا ہو سکتا ہے؟